वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं क्रिएटिविटी के हवाले से, ज्वेलरी के हवाले से। और हमारे साथ आज जो है ना ज़ुबिया कलीम मौजूद हैं, जो कि होममेड हैंडमेड ज्वेलरी बनाती हैं घर पे ही। बड़ा मुनफरिद सा आर्ट है इनके पास, जो कि पत्थरों से और जो है ना रेज़न आर्ट से ज्वेलरी बनाने का काम कर रही हैं। तो उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं और उनसे जानते हैं कि किस तरह की जो ज्वेलरी है वो बनाती भी हैं और कितना मुश्किल है इनके साथ काम करना, इन थ्रेड्स के साथ या इन वायर्स के साथ। ज़ुबिया, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? Alhamdulillah. Thank you so much for having me on the show. And I think your segment is fabulous in this regards के जितनी भी entrepreneur women हैं उनको प्रमोट करता है, उनके काम को ना सिर्फ अप्रिसिएशन मिलती है बल्कि प्रमोशन भी मिलती है और मोटिवेशन भी मिलती है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो थोड़ा सा अपने ज्वेलरी के बारे में, अपने वर्क के बारे में बताइए कि किस तरह बनाती हैं और किस टाइप का जो आप आर्ट कर रही हैं। अच्छा, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि आई नेवर थॉट कि मैं कभी ज्वेलरी बनाऊँगी। अच्छा। क्योंकि आजकल बच्चियाँ बहुत बीड्स वगैरह में ज्वेलरी वगैरह बना रही होती हैं और मैं सिर्फ अपनी ज़ात के लिए रियल स्टोन्स में और रियल पर्ल्स में ज्वेलरी बनाया करती थी। तो जब मुझे सब लोग कहते थे कि जैसी ज्वेलरी आप खुद पहनती हैं वैसी लोगों के लिए भी बनाएं, तो मैं कहती थी व्हाई वुड आई डू दैट, एवरीवन इज़ डूइंग दैट। मुझे पता है कि कुछ यूनिक होना चाहिए। बट जब वंस पीसी में मैंने एक दफ़ा अपनी ज्वेलरी डिस्प्ले की, अपनी पर्सनल ज्वेलरी, तो मुझे इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला कि उसके बाद फिर मैंने बनानी स्टार्ट की। सो अब मेरा जो काम है इस वक्त वो सिर्फ रियल स्टोन्स में है और रियल पर्ल्स में है। और इसके अलावा मैं वायर्स को यूज़ करके और उनको ट्विस्ट करके डिफरेंट टाइप की ज्वेलरीज प्रिपेयर करती हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे ये हैंड कफ्स हैं, आर्म कफ्स हैं। इसमें डिफरेंट, अच्छा, वायर्स में भी डिफरेंट टाइप्स और डिफरेंट कलर्स आते हैं, डिफरेंट साइजेस आते हैं, डिफरेंट गेजेस आते हैं। तो हम अकॉर्डिंग टू आवर प्रोजेक्ट हम साइज ऑफ द वायर और द कलर ऑफ द वायर चूज करते हैं और उसके बाद उसमें रियल स्टोन्स इनकॉर्पोरेट करके, ये रियल स्टोन्स हैं, या रियल स्टोन्स हैं, तो उनको हम इसमें इनकॉर्पोरेट करके और एक पीस ऑफ आर्ट प्रिपेयर करते हैं, जिसमें आप टियारास बनवा सकते हैं, कस्टमाइज्ड आर्म कफ्स बनवा सकते हैं, हैंड कफ्स बनवा सकते हैं। तो इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें हम इसमें कस्टमाइज्ड बना सकते हैं अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द कस्टमर। अच्छा, ये तो हैंड कफ हो गया ना, ये क्या है? इसको कैसे हम वेयर करेंगे? अच्छा, ये नाक पे पहनने के लिए? It's something different and unique, some Met Gala type of thing. ठीक है, हमारा तो आज शो ही मेट गाला बन गया है। वहाँ पे इस तरह की चीज़ें आपको पता है पहन के जो है ना वो एक्ट्रेसेस और वो खूबसूरत लग रही होती हैं। तो ये ऐसे आपको लग रहा है कि आपने ग्लासेस भी पहनी हुई है और नहीं भी पहनी हुई, मतलब ये उस तरह की आपकी लुक आ रही है। बड़ी अच्छी लुक आ रही है, मैं बड़ी प्यारी लग रही हूँ सामने। वेरी नाइस, वेरी गुड। अच्छा, तो ये आपको आइडिया कैसे आया खासतौर पर ये वाली जो न्यू चीज़ें हैं इसको बनाने में? ओके, सो just going to a material shop, I saw this wire and I just standing over there I started twisting it and then at that time I got the idea कि oh ये तो इस तरह के इयरिंग्स बन सकते हैं, ओ इस तरह तो रिंग बन सकती है। तो मैंने वो वायर, उस वक्त थोड़ी सी वायर खरीदी और उसके बाद मैंने जब चीज़ें बनानी शुरू की तो एंडलेस आइडियाज मेरे सामने आए। मतलब ये वायर है और इससे जो है ना ये चीज़ें बनी है, ये आप ये देख सकते हैं कि ये खाली वायर है। आपको इस तरह की वायर कितनी मिलती होंगी दुकानों में, और उससे उन्होंने ये क्रिएटिविटी बनाई है। ये देख कर ले, यहाँ से यहाँ तक का सफर। तो इसमें आपको गोल्डन कलर मिल सकता है, इसमें सिल्वर मिल जाता है, इसमें कॉपर मिल जाता है। ठीक है। तो और जब आप वायर लेते हैं तो उसमें जैसे गेजेस होते हैं, तो जो मोटी वायर है उसका गेज, मतलब उसका नंबर, जो नंबर के हिसाब से होते हैं गेजेस, तो जितना हाई नंबर होगा उतनी बारीक वायर होगी और जितना लो नंबर होगा उतनी मोटी वायर होगी। तो अगर आपको कोई स्ट्रॉन्ग चीज बनानी है, जैसे कोई टियारा बनाना है आपने, या ये जैसे आर्म कफ की हम बात करें, तो ये कम गेज, यहाँ पर पहनेंगे। ठीक है, ये इस तरह आप पहन सकते हैं, मतलब आप कपड़ों के ऊपर भी पहन सकते हैं, जिन्होंने स्लीवलेस पहना होता है वो भी पहन सकते हैं। अभी तो मैंने चले नीचे वो पोल्का डॉट्स वाला पहना है ना, ये प्लेन नीचे शर्ट होती है ना, उसके ऊपर आप ये पहने हो तो ये और भी ज्यादा प्रोमिनेंट होगा, ये और भी ज्यादा खूबसूरत लगेगा इस तरह पहन के। ठीक है, तो ये आपकी एक्सेसरीज हैं, ज्वेलरी है, आप इसको किसी भी तरह बना सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अब जैसे मैंने एक छोटा सा ये एक
پیس بنایا. اب اس کو میں ایز اے پینڈنٹ بھی پریپیئر کر سکتی ہوں. اس کو میں آج جو ہے میں آپ کو ایز اے ہیڈ پیس بنا کے دکھاؤں گی, جس میں میں اس کو اس کے ساتھ اٹیچ کروں گی, اور اس کے بعد یہ ایسے پہننے کے لیے یا تو آپ اس کو سر پہ پہنے یا اس کے بعد آپ اس کو گلے میں پہنے. اٹس ملٹی پرپز. تو اس طرح سے آپ, اب اس کے لیے ہمیں باریک وائر لینی پڑے گی, وچ از 0.4 اٹس نمبر از. تو اس وائر کو ہم یوز کرتے ہوئے, اور کچھ ہمارے پاس کچھ بیسک ٹولز ہوتے ہیں, بہت زیادہ جو لڑکیاں ابھی اسٹارٹ کر رہی ہیں انہیں نہیں خرچہ کرنے کی ضرورت, تو لیکن یہ بیسک کچھ ٹولز ایسے ہیں جو آپ کے پاس ہونے چاہیے, جیسے کہ یہ کٹر جس سے آپ یہ کٹ کریں گی. یہ ایک پلاس کی طرح ہوتا ہے جس سے آپ ہولڈ کریں گی وائر کو, کیونکہ باریک وائر ہوتی ہے, انگلیوں سے کبھی کبھی پھسل جاتی ہے کچھ, تو یو یوز دس پلاس. اور اس کے علاوہ ٹوسٹ کرنے کے لیے یہ 2 طرح کے پلاس ہوتے ہیں. اگر آپ یہ نہیں بھی لینا چاہتے تو ڈونٹ ٹیک اٹ اینڈ ٹیک دس ون اونلی. بٹ یہ والا جو ہے اس میں 3 لیول آپ کو نظر آ رہے ہوں گے سرکلز کے. تو اس میں آپ یونیفارم اگر آپ کو ہو نا کہ آپ نے جیسے ایئر رنگس بنانے ہیں تو سیم سائز کا آپ کا سرکل ہونا چاہیے, تو آپ اس کو یوز کرتے ہیں تاکہ آپ کا ہر دفعہ سیم سائز آف سرکل بنے. تو دس از دا پرپز آف اٹ. سو وی آر گوئنگ ٹو ٹیک اے لٹل بٹ آف وائر فرام دس ون اینڈ وی آر گوئنگ ٹو کٹ اٹ with our cutter, and then we are going to join this part with this one. ٹھیک ہے. So اس طرح endless آپ کے پاس possibilities ہوتی ہیں, endless designing, آپ کی اپنی ڈیزائننگ, آپ کی اپنی creativity ہے کہ آپ کتنا how far you can think. تو آپ اس کو اپنے حساب سے ڈیزائن کریں, پہلے ایک ڈیزائن ایک آئیڈیا پریپیئر کریں اپنے مائنڈ میں, اور پھر اس کے بعد اس کو ایگزیکیوٹ کریں on your piece of jewelry. اچھا, میں یہ سمجھتی ہوں کہ خواتین کو جو ہے نا تھوڑی سی ایفرٹ کرنی چاہیے, اسٹیپ اپ کرنا چاہیے. گھبرائے نہیں, مطلب ڈرے نہیں ہر چیز کو کرنے سے پہلے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے جب اپنا کام سٹارٹ کیا ہے تو میں نے اپنی لٹرلی اپنی صرف پاکٹ منی سے, یا میری مدر مجھے کبھی کبھار کچھ دے دیتی تھیں, وہ اکٹھے کر کے اپنی عیدی سے, ان چیزوں سے میں نے اپنی صرف سٹارٹنگ کی, اور پھر میں نے دیکھا کہ مجھے اچھا رسپانس ملا ہے تو پھر میں نے اس کو آگے بڑھایا. بالکل بالکل. بگننگ میں ضروری نہیں ہے کہ آپ ایکسائٹیڈ ہو کے اور ساری چیزیں خریدنا شروع کر دیں کہ یہ بھی لے لوں وہ بھی لے لوں. اٹس ناٹ نیسیسری. نیسیسری از واٹ how creative you are and how you use your creativity. Exactly. ٹھیک ہے. So اور کتنے سال ہو گئے آپ کو زوبیا یہ کرتے ہوئے؟ Not even a year. Yeah. It's okay. Actually, I was teaching as an art facilitator. Okay. So I left my job to pursue my passion. Okay, so it's only been 8 to 9 months that I have started this, but alhamdulillah I've got an excellent response. See, اب میں نے ایک سائڈ سے دیکھیں اس کو اٹیچ کر دیا وائر سے, اب میں دوسری سائڈ سے بھی اٹیچ کر دوں گی, تو یہ اس کے ساتھ یہ ہیڈ پیس بن جائے گا آپ کا. آپ اس کو ویسے بھی ایز اے کراؤن بھی آپ اس کو پہن سکتے ہیں, جو حجابینز ہیں وہ بھی اپنے حجاب پر لگا سکتے ہیں. Exactly, I do wear it and everyone appreciates it. In fact, when I wear hijab, I try to represent all those women who are observing parda, because I just want to give this message that doing parda is not a limitation. Exactly, بالکل. It's not, although اللہ مجھے ہدایت دے, میں بہت اسٹرکٹ پردہ نہیں کرتی ہوں, اور بٹ جب میں کسی ایسے پلیٹ فارم پہ آتی ہوں تو میں ضرور مطلب نقاب بھی کرتی ہوں, just to represent all those women. اپنی preferences ہیں نا. It's not about, for me it's not about my preference. It's just about I want to motivate those girls جو پردہ کرتی ہیں اور اس کی وجہ سے وہ گھر ہی سے نہیں نکل رہی, تو ان کو میں ایک سمجھیں ایک طرح سے ایک پیغام دیتی ہوں اپنا, مطلب نقاب لگا کے اس طرح آپ بھی باہر آ کے اپنا جو فیشن ہے, اپنا ٹیلنٹ ہے اس کو شوکیس کر سکتے ہیں. بالکل, آپ اپنے نقاب کو اپنی لمیٹیشن نہ بنائیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, تھوڑا سا ان کی پرائس لمٹ کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے, کیا پرائزلی ہیں, بہت زیادہ یہ ایکسپینسو ہے؟ اوکے, سو آئی ہیو ٹرائیڈ کہ یہ زیادہ پرائسی نہ ہو, کیونکہ آپ نے بھی آبزرو کیا ہوگا کہ بہت لمیٹڈ جو نیش ہے وہ لوگ اسٹونز اور پرلز پہن رہتے ہیں, بیکاز دے آر ٹو ایکسپینسو ٹو بی افورڈیڈ. تو میں نے یہ ٹرائی کیا ہے کہ ان کو افورڈیبلٹی میں لایا جائے, اور تاکہ میکسیمم لوگ پہن سکیں, کیونکہ یہ ایک لائف لانگ چیز ہے, کبھی خراب نہیں ہوگی. لائف لانگ یہ اسٹونز پرلز یہ کبھی نہیں خراب ہوں گے. تو اس طرح سے جو ہے ہر طرح کے لوگ پہن سکیں گے اور اسٹونز کی بیوٹی انجوائے کر سکیں گے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک میں اتنی زیادہ نیچرل ریسورسز سے ہمیں رچ رکھا ہے کہ
میرا خیال ہے ہمیں یہ حق ہے کہ ہم اس کو انجوائے کریں. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا اب اس کو اگر میں بیوٹیفائی کرنا چاہوں مزید تو آئی کین ایڈ سم زرکن بیڈز انٹو اٹ. اس کے لیے بھی میں سملر وے میں آپ وہ کریں گی, وائر یوز کروں گی. چلیں یہ ویسے ہو گیا ہے, یہ دکھا دیں تھوڑا سا بیکاز ہمارے پاس, ہاں یہ اس طرح, اس کو اس طرح پہنیں گے ہم. یس اوکے دیکھیں صحیح پہنا میں نے. ہاں بالکل صحیح پہنا ہے. اب ناؤ اٹس اپ ٹو یو کہ اگر آپ اس کو تھوڑا نیچے رکھنا چاہیں یا تھوڑا اوپر رکھنا چاہیں. ٹھیک ہے, اس کے حساب سے مطلب یہ آپ کو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کتنا پیارا یہ ہیڈ پیس جو ہے وہ بالکل آپ کے سامنے انہوں نے بنا کے دکھایا ہے کہ آپ یہ کہیں پر بھی بچے پہن سکتے ہیں, بڑے پہن سکتے ہیں. اب دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے, کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. وہ ایک ٹریڈیشنل وے میں آپ اس کو لے کے جا سکتے ہو, جیسے ہم لوگ بندیا وغیرہ لگاتے ہیں اس کی جگہ آپ یہ ہیڈ پیس لگا سکتے ہیں. کتنا پیارا لگ رہا ہے, سب کی نظر میں بھی آئے گی, پتہ چلے گا کہ کوئی آپ نے کوئی چیز ڈیفرنٹ پہنی ہے. تھینک یو سو مچ زوبیا کہ آپ آئیں اور اپنا جو آپ نے ٹیلنٹ ہمارے ساتھ شیئر کیا, ہماری آڈینس کے ساتھ شیئر کیا, اور ہمیں بتایا ہے کہ کتنا اچھی چیز ہے جس کو آپ آگے لے کر چل سکتے ہیں. اور بیسٹ آف لک آپ کے کام کے لیے, آپ کے ٹیلنٹ کے لیے. اسی طرح آپ آگے بڑھتی جائیے. ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.